बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पैमरा की जानिब से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था और आप जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से एक मामला है जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रहा था। वो जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब की एक ऑडियो है। उस ऑडियो की बुनियाद पर जो मुल्क के वज़ीर दाखिला है, इम्पोर्टेड वज़ीर दाखिला, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो ऑडियो चलाता है, मीडिया को देता है। फिर पूरी जो हुकूमती पार्टी है वो बयानिया बनाती है जजेस के खिलाफ। मरीम नवाज़ की जानिब से जस्टिस एजाजुल हसन साहब और जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब के ख़िलाफ़ तकारीर की जाती हैं, उनकी तस्वीर चलाई जाती हैं मीडिया पर और उनको तौहीन अमेज़ उनके ख़िलाफ़ कंपेन शुरू की जाती है। जब ये सारा मामला होता है और मुख्तलिफ़ हाई कोर्ट्स में दरख्वास्तें जाती हैं, लाहौर हाई कोर्ट में भी जाती है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी जाती है, कोई भी हाई कोर्ट अपने सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस की तौहीन पर एक्शन लेने को तैयार नज़र नहीं आती। टेक्निकलिटीज़ की बुनियाद पर वो दरख्वास्तें भी खारिज हो जाती हैं, नाकाबिल समाअत हो जाती हैं। और फिर उसके बाद अचानक एक ऐसा मामला आया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शटअप कॉल दी पैमरा को इस वजह से शटअप कॉल दी कि आप इमरान खान के खिलाफ तो आप उनकी ज़ुबान बंदी तो करवाते हैं, अगर वो किसी अफसर के का दूसरा कोई नाम रखा हुआ है और उस नाम से पुकारे तो आप इमरान खान के खिलाफ तो कार्रवाई करते हैं, लेकिन आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस 2 जजेस के ऊपर जो उनको तज़हीक की जा रही है और उनके खिलाफ स्टेटमेंट्स दी जाती हैं तो आप उसके ऊपर खामोश हैं। पैमरा को जब चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब की जानिब से ऑफ द रिकॉर्ड शटअप कॉल आई तो पैमरा ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पैमरा ने कहा कि चूंकि नवाज शरीफ की जो तकारीर है उस पर पाबंदी के लिए पहले ही लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर हो चुकी है। पैमरा को अदालत ने नोटिस जारी कर दिया है और अदालत ने कहा है कि पैमरा पेश होकर बताए कि एक इश्तिहारी की तकारीर या उसके जो स्टेटमेंट्स है वो कैसे नशर की जाती हैं। ये बात पहले ही लाहौर हाई कोर्ट में 2 दिन पहले इसके ऊपर नोटिस जारी हो चुका है। अब जब पैमरा को शटअप कॉल आई तो पैमरा ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि जो अदलिया और जजेस के खिलाफ बयानात हैं या प्रोग्राम्स में डिस्कशन है, क्योंकि जियो न्यूज़ तो जजेस के खिलाफ नंगा होकर पीछे पड़ गया था और वो जो मरीम नवाज़ की ज़ुबान थी वही वो टीवी चैनल्स पर बैठकर जजेस की तस्वीर दिखा के वो वैसे ही प्रोग्राम करते थे। तो पैमरा को जब शटअप कॉल आई तो पैमरा ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि आपको हर सूरत में अदलिया की जो तौहीन है उसके खिलाफ जो प्रोग्राम्स हैं उनको रोकना होगा, टीवी चैनल्स को कहा गया। अब उस पर पैमरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। उस नोटिफिकेशन पर मरीम नवाज़ और बाकी सारे परेशान हो गए। उन्होंने कहा भी अब इसका तोड़ क्या निकालें, इस मसले से कैसे निकलें। अब ये 2 तरफा था। पैमरा की जो कार्रवाई थी एक तरफ इमरान खान के खिलाफ थी जिस पर फुल बेंच ऑफ लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की हद तक नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। एक तरफ मरीम नवाज़ की मुहिम थी जिसकी हद तक पैमरा ने नोटिफिकेशन मरीम नवाज़ के खिलाफ तो पाबंदी ना लगाई, जर्नल एक उन्होंने कह दिया कि जो पैमरा के कानून में जो जजेस या अदलिया के खिलाफ कोई कंपेन करता है तो उसको मीडिया नशर नहीं करेगा। ये 2 आ गए। इमरान खान ने जाके उस नोटिफिकेशन को चैलेंज करके मुअत्तल करवा लिया क्योंकि वो आज़ादी इज़हार राय के खिलाफ था। मरीम नवाज़ की हद तक चूँकि पैमरा का अपना कानून वाज़ेह है, क्या पैमरा के कानून में लिखा हुआ है और ये आज़ादी इज़हार राय का जब हम आर्टिकल 19 पढ़ते हैं तो नीचे उसकी एक्सेप्शंस हैं। उन एक्सेप्शंस में भी है कि आप जजेस के खिलाफ या अदलिया को के खिलाफ आप स्कैंडलाइज नहीं कर सकते या उस पर आप ऐसे ही बात नहीं कर सकते। ये सारा मामला हो गया तो उस पर फिर जो काजी फैज़ ईसा साहब हैं, चूँकि अब चाहिए ये था कि ऑफ द रिकॉर्ड चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की शटअप कॉल पर पैमरा को ये नोटिफिकेशन जारी करना पड़ा, तो अब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आवाज़ें उठाई कि जी हर सूरत में पैमरा का जो नोटिफिकेशन है वो गलत है और पैमरा के नोटिफिकेशन को ख़त्म किया जाए। उस पर काजी फैज़ साहब ने एक केस था, उसकी समाअत के दौरान काजी फैज़ साहब ने 2 सवालात उठाए। काजी फैज़ साहब ने एक तो पैमरा का जो किरदार है उसके ऊपर बात की और दूसरी तरफ उन्होंने जजेस के एहतसाब के हवाले से बात की और जजेस के एहतसाब के हवाले से जजेस के उस पर भी बात की। अब जब काजी फैज़ल साहब पैमरा पर पाबंदी के खिलाफ बात करते हैं एक केस दौरान समाअत, तो वो पाबंदी से मुराद है कि आप मज़ाहिर नकवी और एजाजुल हसन साहब के खिलाफ जो गुफ्तगू हो रही है उस पर पाबंदी के खिलाफ बात कर रहे हैं कि जी पाबंदी नहीं होनी चाहिए पैमरा की जानिब से। हाँ, अगर काजी फैज़ल साहब के केस को डिस्कस किया जाए तो काजी फैज़ल साहब बाकायदा ख़त लिखते हैं और कहते हैं कि मेरा मीडिया ट्रायल हो रहा है, लेकिन जहाँ मज़ाहिर नकवी साहब और एजाजुल हसन साहब के खिलाफ को गुफ्तगू करे, पैमरा नोटिफिकेशन जारी करे, तो उसके ऊपर काजी फैज़ल साहब को ये लगता है कि ये गलत हो रहा है। दूसरा जो एहतसाब की बात करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी जवाब दे हैं, तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस से जवाब दे होने से मुराद ये है
کہ مظاہر نقوی صاحب اور اعجاز الاحسن صاحب تو جواب دہ ہیں، قاضی فیصلہ صاحب جواب دہ نہیں ہے۔ یہ احتساب، یہ اب آپ نے ان دونوں فرق کو جاننا ہے۔ دوران سماعت ایک کیس کی سماعت تھی اور یہ ایک خصوصی بینچ بنایا گیا تھا جو پی ایم ڈی سی کے معاملات تھے، جو میڈیکل جو ہے اس کے معاملات تھے، اس حوالے سے ایک کیس کی سماعت تھی اور خصوصی بینچ بنایا گیا تو قاضی فیصلہ صاحب نے بینچ میں بیٹھنے سے انکار کر دیا۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو پیمرا چینلز پر پابندی لگا کے ٹی وی انڈسٹری بند کر رہا ہے۔ اچھا، اب یہ جو پیمرا کی پابندی ہے وہ عمران خان کے حوالے سے نہیں ہے، وہ مریم نواز کے حوالے سے ہے۔ اچھا آگے فرماتے ہیں، قاضی فیصل صاحب نے ججز کے کنڈکٹ سے متعلق خبر نشر نہ کرنے کے پیمرا کے خط پر تنقید کی اور ریمارکس دیے کہ حال ہی میں پیمرا نے ججز سے متعلق خط جاری کیا ہے۔ پاکستان میں سب آزاد ہیں، جس کے دل میں جو آتا ہے وہ کرتا ہے، کوئی میڈیا کی آزادی کیسے دبا سکتا ہے؟ قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید عدالت نے لوگوں کا گلا گھونٹ دیا ہے۔ اب وہاں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جو ججز کے کنڈکٹ کے خلاف بات ہے اس کے خط کا ذکر کر رہے ہیں، وہاں یہ بات نہیں کہہ رہے کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے اور پاکستان کے سب سے بڑے سیاسی لیڈر کی آواز دبائی گئی ہے اور لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود کوئی ٹی وی چینل چلانے کو تیار نہیں ہے، وہ بات نہیں کہہ رہے، وہ صرف ججز کے کنڈکٹ کی، اور ججز سے مراد مظاہر نقوی صاحب اور اعجاز الاحسن صاحب۔ اٹارنی جنرل صاحب نے کہا کہ پیمرا نے اپنے خط میں سیٹلائٹ چینلز کو ججز کے کنڈکٹ اور ریاستی اداروں پر خبر چلانے سے روکا ہے۔ اس پر جسٹس فائز عیسیٰ نے استفسار کیا کہ یہ ریاستی ادارے کیا ہوتے ہیں؟ سپریم کورٹ ریاستی ادارہ نہیں بلکہ آئینی اور ریگولیٹری باڈی ہے۔ پیمرا نے تو سپریم کورٹ کے سٹیٹس میں ترقی کر دی۔ انہوں نے ریمارک دی کہ پیمرا نے عدلیہ کا بیڑا اٹھا رکھا ہے، پیمرا ٹی وی چینلز کو کچھ نشر کرنے سے کیسے روک سکتا ہے؟ سول جج کو گالیاں دے دی جائیں، پیمرا نہیں بولتا، کیا ماتحت عدلیہ کے جج کمتر مخلوق ہے؟ اب سول جج کو گالیاں سمرات وہ اشارہ ہوگا زیبا چودھری صاحبہ والا۔ قاضی فیصل صاحب نے استفسار کیا کہ اگر میں اٹارنی جنرل کو کچھ دے ماروں اور کورٹ رپورٹر خبر دے دے تو ان کا چینل بند ہو جائے گا؟ پیمرا چینلز پر پابندی لگا کر ٹی وی انڈسٹری تباہ کر رہا ہے، پیمرا انہیں ٹی وی چینلز کے انہی لائسنسز پر کماتا ہے۔ انہوں نے کہا جب ٹی وی خبریں نہیں چلا سکے گا تو عوام سوشل میڈیا پر دیکھیں گے۔ پیمرا کا یہ خط شرعی عدالت میں جائے تو اسلام کے منافی ہونے کی وجہ سے معطل ہو جائے گا، اگر کوئی جھوٹی خبر دے تو اس کے خلاف پیمرا کارروائی کرے۔ ان کا کہنا تھا پیمرا کیوں سیشن سول جج یا مجسٹریٹ کے خلاف بولنے پر کارروائی نہیں کرتا؟ پچھلے سال جنوری میں یہ کیس لگانے کو کہا اور رجسٹرار صاحب نے مقرر کرنے کی زحمت نہیں کی۔ کیا سپریم کورٹ کے جج بن جائیں تو کوئی اور ہمیں نہیں پوچھ سکتا؟ یہ سوال بھی احتساب کے حوالے سے بھی قاضی فیصل صاحب نے اٹھایا ہے کہ اگر کوئی سپریم کورٹ کا جج بن جائے تو کیا اس کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی؟ اگر کوئی جج سپریم کورٹ کا بن جائے تو اس کے خلاف کیا کارروائی نہیں ہو سکتی؟ قاضی فیصل صاحب نے کہا سپریم کورٹ کے جج بن جائیں تو کوئی آپ کو پوچھ نہیں سکتا، یہی وجہ ہے کہ پاکستانی عدلیہ کا نمبر 140 کے قریب ہے۔ انہوں نے ریمارک دیا کہ اتنی دفعہ مارشل لا لگ چکا ہے لیکن پیمرا سمیت سب کی ذہنیت نہیں بدلی، کیا آپ کو ملک سیکیورٹی اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں؟ اب یہ احتساب کی بات قاضی فیصل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب قاضی فیصل صاحب سے یہ کہا گیا کہ آپ اپنے بیوی بچوں کا جواب دے دیں تو قاضی فیصل صاحب نے کہا میں اپنے بیوی بچوں کا ذمہ دار نہیں ہوں، اور جس غصے سے جب بطور سائل یا بطور درخواست گزار قاضی فیصل صاحب جو سپریم کورٹ کے سٹنگ جج تھے وہ خود عدالت میں کھڑے ہو کر اپنے حق میں دلائل بھی دیتے تھے تو وہ ایسے غصے سے بات کرتے تھے، ایسی گھمنڈ سے بات کرتے تھے کہ وہ پوری دنیا میڈیا پر دیکھتی تھی، اور تب فرمایا جاتا تھا کہ جو ججز ہیں نہ ان کا کنڈکٹ ڈسکس ہوگا، اور تب یہ کہا جاتا تھا کہ ججز کے احتساب کا ادارہ ایسا نہیں ہے کہ آپ میڈیا کے ذریعے احتساب شروع کر دیں یا ایف بی آر کو کہیں کہ وہ ججز کا احتساب شروع کر دے۔ آج قاضی فیصل صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیا کوئی اور ادارہ ججز سے سوال جواب نہیں کر سکتا یا پوچھ گچھ نہیں کر سکتا؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اب اس پر جب قاضی فیصل صاحب نے یہ بات کی تو قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ کیا سپریم کورٹ کے جج بن جائیں تو کوئی آپ کو پوچھ سکتا ہے؟ پوچھ نہیں سکتا۔ تو انہوں نے کہا کہ اسی وجہ سے ہمارا ملک 140ویں نمبر پر ہے عدلیہ میں، اور اس بات پر ہمارے ہائی کورٹ کے اور سپریم کورٹ کے ججز ناراض ہوتے ہیں کہ یہ جو 140واں نمبر بتایا جاتا ہے یہ درست نہیں ہے۔ اب ان کا وہ جج جو کمنگ چیف جسٹس ہے وہ یہ فرما رہا ہے کہ جی 140واں نمبر اسی وجہ سے دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا اتنی دفعہ مارشل لا لگ چکا ہے لیکن پیمرا سمیت سب کی ذہنیت نہیں بدلی، کیا آپ ملک کو سیکیورٹی اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا اگر میں غلط کروں تو میرا کنڈکٹ کیوں زیر بحث نہیں آ سکتا؟ یہ ضروری ہے۔ تو جو پچھلے ماضی کے تھے اس کا جواب نہیں دینا، اب آگے جو ہے اس پر وہ چاہتے ہیں کہ زیر بحث آنا چاہیے۔ اور آپ کو یاد ہوگا حدیبیہ پیپر مل کیس میں اسی جج صاحب کے پاس شریف خاندان کے خلاف جو کیس تھے وہ اپیلیں تھیں، انہوں نے میڈیا پر پابندی لگائی تھی کہ میڈیا کیس کو غلط رخ دیتا ہے یا میڈیا غلط رپورٹنگ کرتا ہے،
اس عدالت میں جو حدیبیہ پیپر، جو اصل کیس تھا شریف خاندان کے خلاف، جس کو ٹیکنیکل بنیادوں پر خارج کر دیا گیا تھا کہ یہ ٹائم بارڈ ہو چکا ہے، اس پر جج صاحب نے نہ صرف میڈیا اور رپورٹرز پر پابندی لگائی تھی بلکہ شریف خاندان کو اس میں کلین چٹ بھی دی تھی۔ اور آج جب وہ پیمرا کی پابندی کی بات کرتے ہیں تو وہ بھی اپنی حد تک سے مراد جو مریم نواز وغیرہ پر پابندی لگی ہے، اور جب وہ احتساب کی بات کرتے ہیں تو وہ احتساب بھی جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور مظاہر نقوی صاحب کے جو اینگل سے، چونکہ بات ایک خاص پیرائے میں ہو رہی تھی، اور پیمرا نے جو پابندی لگائی یا نوٹیفیکیشن جاری کیا وہ خاص پیرائے میں تھا اور وہ خاص ججز کے حوالے سے تھا، تو انہی ججز کے حوالے سے پیمرا پر گفتگو کی اور انہی ججز کے حوالے سے احتساب کے حوالے سے ریمارکس دی، اور ساتھ اس بینچ سے اٹھ کے چلے گئے اور اس بینچ میں انہوں نے سماعت نہیں کی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔